بسم الله الرحمن الرحيم جو ذکر امام رضا کر رہا ہے اچھا ایسے نہیں سارے بولے کہ مصرع ثانی بہت بڑا ہے آپ سب کی طرف سے پڑھ رہا ہوں میرے ساتھ سفر کریں گے مزہ آئے گا جو ذکر امام رضا کر رہا ہے جو ذکر امام رضا جو ذکر امام رضا وہ کر کیا ہے جو ذکر امام رضا کر رہا ہے بھائی جان آپ لوگ کر کیا رہے حق شیر اب اس میں سارے ہستیوں کے حوالے سے شیر ہیں میں نظر کرتے رہتا ہوں شیر پہلا شیر نظر کرتا ہوں میں نہیں کہہ رہا رسول کہہ رہے تھے اور کہاں کہہ رہے تھے مسجد میں کہہ رہے تھے اور کس کے لیے کہہ رہے تھے اس کے لیے جس نے آج یہ مسجدیں بچائی ہوئی ہیں رسول کہہ رہے ہیں دنیا سے جان لو یہ کون ہے یہی بچہ سرکار ابو الفضل کا ایک شیر پڑھوں جتنے خادم ہیں نا ابو الفضل کے وہ میرے ساتھ بولیں گے شیر سجاد کم سے کم سجاد اکبر اگر ابو الفضل دنیا میں آئے تو اس کی کیا علت درکار ہے مانگنے والا کون ہے ہونا چاہیے اور دینے والا کون ہونا چاہیے میں نظر کرتا ہوں شیر سننا ابو الفضل کے نام پر ہے شیر سجاد جو ذکر ایمان میں رضا کر رہا ہے یہ جتنے بیٹھے
हशर में। पढ़ूं शेर इसका समझा। ये फासला शेर पढ़ता हूँ, शेर से शेर। मेरे माँ कर्बलाइयों के लिए शेर, मैं अपने दिल की कैफियत पढ़ता हूँ। जो एक बार कर्बला से हो आए ना, उसकी कैफियत क्या होती है? तो उसे कर्बला तो कहाँ कहाँ सताती है, मैं नजर करता हूँ। अब नजर करता हूँ, ये फील करना, ये बात नहीं। सलोनी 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 सलोनी
अली माला अली माला अली माला। बस वक्त भी तकरीबन पूरा हो गया है,